अस्सलाम वालेकुम। लेसन 4 की ये ट्रांसलेशन है। आई जस्ट फाइंड इट कि जो गाइड है आई ऑल्सो हैव इट। करेक्ट टू द पॉइंट ट्रांसलेशन इज नॉट प्रोवाइडेड। इट इज़ मोर लाइक ट्रांसलेशन इज इन्वॉल्व इन सम काइंड ऑफ फ्लावरी वर्ड्स। ठीक है, उर्दू में भी फ्लावरी वर्ड्स होते हैं, यानी एक्स्ट्रा वर्ड्स। जो करेक्ट टू द पॉइंट ट्रांसलेशन है वो गाइड में मौजूद नहीं है। सॉरी टू से लाइक दैट। इट इज़ नॉट टू हर्ट समवन्स हार्ट। आई फाइंड इट डिफ़िकल्ट। मैं जब गाइड से ट्रांसलेशन अपने वक्त में भी, जब मैं बैचलर्स में थी, ठीक है, एक बीए कर रही थी या इंटर के दौर में थी, आई फाइंड इट क्वाइट डिफ़िकल्ट। और मैंने गाइड में कभी भी ट्रांसलेशन नहीं पढ़ी थी। इट वाज ऑल टीचर हु टॉट अस। तो ट्रांसलेशन जो है ये मैंने लिखी है एंड ऑफ टर्म मुद्दत का खात्मा जो है इसकी डेविड डाइचेस ने जो लिखा है प्रोज को। सेंटेंस बाय सेंटेंस मैंने जितने भी वर्ड्स, जितनी भी सेंटेंसेस हैं इंग्लिश के चैप्टर में, एंड ऑफ टर्म के अंदर जितनी भी सेंटेंसेस हैं फ्रॉम द स्टार्ट टू द एंड, पैराग्राफ बाय पैरा, सेंटेंस बाय सेंटेंस, मैंने कंप्लीट ये ट्रांसलेशन जो है लिखी है। इफ़ you find this video of Urdu translation helpful in even a single bit, little way, just tell me in the comment section. ज़रूर बताइएगा comment section में कि आपको ये helpful लगी और मैं आइंदा जितने भी चैप्टर्स हैं उनकी ट्रांसलेशन जो है वो कवर इस तरह उर्दू में सेंटेंस बाय सेंटेंस करूँ कि ना करूँ, बिकॉज इट इज़ एन एक्स्ट्रा वर्क फॉर योर हेल्प, कि आपको इससे आसानी हो जाए। तो आप ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि ये आपको हेल्पफुल है इस तरह से ट्रांसलेशन या नहीं है। एंड ऑफ टर्म की ये ट्रांसलेशन है, सेंटेंस बाय सेंटेंस है। आप इंग्लिश का एक जुमला पढ़ें, देन यू जस्ट हैव टू सी दिस ट्रांसलेशन सेंटेंस बाय सेंटेंस। आप और एक्स्ट्रा वर्ड्स एडेड नहीं है, टू द पॉइंट ट्रांसलेशन है। जो वर्ड्स वहाँ इंग्लिश में इस्तेमाल हुए हैं सेंटेंस के अंदर उसी का तर्जुमा है ये, और एग्जैक्ट कोऑर्डिनेशन के साथ मैंने जो एक अंडरस्टैंडिंग टर्म बनती है, अंडरस्टैंडेबल वे में जो जुमला बनता है उसको वैसे ही लिखा है। ठीक है, इसको मैं आहिस्ता आहिस्ता रीड करती हूँ एंड इट विल बी हेल्पफुल कि आप जब इंग्लिश की बुक आप खोली हो, सपोज आप इंग्लिश की बुक आप खोल के अपने पास बैठ जाओ और इस लेक्चर को आप जब ओपन करोगे तो यू जस्ट हैव टू रीड वन सेंटेंस इन इंग्लिश एंड देन अगेन लिसन टू द वीडियो सेंटेंस बाय सेंटेंस एंड इट विल हेल्प यू कि आप जो है वो समझ जाओगे कि ये क्या लिखा हुआ है। एंड ऑफ टर्म मुद्दत का खात्मा। मुझे यकीन है कि कुछ सालों कबल एक स्कूल के उस्ताद ने एक किताब लिखी थी जिसका उन्वान था जुम्मा शुक्र है खुदा का। ये इबारत बेहतरीन अंदाज में मेरे रवैये का इजहार करती है जो मुद्दत के वक्त यानी पीर से जुम्मे के दिन के दौरान हफ्ते के आखिरी दिन की आमद को होता था, जब मैं एक स्कूल जाने वाला लड़का था। रोजाना का मुश्किल काम स्कूल का, इसके साथ वाफिर घर का काम, इसका शदीद मुकाबला, ये एहसास के कभी आराम करने के काबिल नहीं होंगे, मुझ पर शिद्दत से दबाव रखा। इस हकीकत के बावजूद कि अक्सर स्कूल के हकीकी काम से मैं लुत्फ उठाता था। सुबह के वक्त ये सोचते हुए जागना कि इंसान को साफ तौर पर बिस्तर से निकलना ही पड़ेगा, कि करवट बदलकर इजाफी गनूदगी का कोई इम्कान नहीं है, और अपने सामने स्कूल के घंटों को लंबा होते देखना एक मायूस कुन तजुर्बा था, खास तौर पर पीर के दिन। एक दफा हमारे पास एक मुलाजमा थी जो हर सुबह खौफनाक कदमों के साथ ऊपर बलाई कमरे की मंजिल को चढ़ती थी, जहां लायनल और मैं एक कमरे में सोते थे और मेरी बहन सिल्विया दूसरे कमरे में। और वो मुलाजमा गहरे मातमी लहजे में ऐलान करती थी, लायनल, डेविड, सिल्विया, वक्त हो गया। मुझे आदत थी लेटने की इंतजार करते हुए उन मनहूस कदमों के बलाई कमरे की बगैर कालीन वाली सीढ़ियां चढ़ने की, और जो आवाज उन कदमों से निकलती थी वो मेरे कानों में ऐसे सुनाई देती थी जैसे दोज़ख के अजाब की तरफ बुलावे हों। तवक्को हमेशा हकीकत से बदतर थी। मुझे याद नहीं कभी भी खास तौर पर क्लास में नाखुश होना, लेकिन अपने सामने स्कूल के मुकम्मल दिन के होने की आगाही का जाबिराना वजन मेरे बचपन के नुमाया एहसास में रहा और गायब हो गया सिर्फ उसके बाद जब मैंने स्कूल छोड़ा और यूनिवर्सिटी दाखिल हुआ, जहां क्लासेस की थोड़ी तादाद में ही हाजिर होना होता था और तालिबे इल्म की आज़ादी के वो आए और जाए का मतलब था एक मुकम्मल नई किस्म की तालीमी दुनिया। जुमेरात की सुबह ये महसूस करते हुए जागना के हफ्ते का इख्तिताम पहले से ही सामने मौजूद है, जुम्मे की सुबह मस्बत तौर पर गुलाबी रंग की थी। आखिरी पीरियड जो हमारे असबाक में से हर एक कहलाता था, जुम्मे को जो भी मजमून हो
اس کا اپنا ہفتے کے اختتام کا خوش ذائقہ تھا، اور انسان جمعے کی دوپہر کو اسکول سے گھر چل کر جاتا تھا، تاہم بہت سا گھر کا کام پیر کے لیے سونپ دیا جاتا تھا، ایسی چال کے ساتھ جیسے قیدی فرار ہو گیا ہو۔ جمعے کی رات 2 ٹھوس دنوں کے ساتھ دوبارہ اسکول سے قبل ہفتے کی سب سے بہترین رات تھی۔ ہفتے کی رات اپنے اور پیر کے درمیان ایک مکمل دن کے ساتھ بھی کافی حد تک مختلف انداز میں خوشگوار تھی۔ اتوار کی رات پیر کی صبح کی دھمکی سے بھری پڑی تھی۔ دین سیکنڈ پیراگراف سٹارٹ ہوتا ہے جی۔ کبھی کبھی غیر متوقع عارضی سکون کے وقفے بھی وہاں موجود تھے۔ آدھی چھٹی ہمیں فٹ بال کے میچ کھیل میں شرکت کی اجازت دے دیتی تھی، جو کچھ غیر متوقع حالات کی وجہ سے پچھلے ہفتے منسوخ ہو گئی اور معمول کے وقت سے 1 یا 2 گھنٹے قبل اچانک اسکول کو برطرف کر دیا گیا، کچھ غیر متوقع بحران یا جشن کی وجہ سے۔ لیکن یہ عارضی سکون کے وقفے چند تھے اور دیر بعد درمیان میں ملتے تھے۔ مدت میں ایک دفعہ ہمیں سالانہ درمیانی مدت کی چھٹی ملتی تھی، پیر کی چھٹی کے ساتھ، جو ہفتے کو لمبا عیش و آرام والا بنا دیتی تھی، لیکن ایسا لگتا تھا یہ چھٹی ایسے ہی جلدی سے چلی جائے گی جیسے عام ہفتے گزرتے ہیں۔ اور کبھی کبھی سردی میں اگر یہاں لگاتار سخت ٹھنڈ ہوتی تھی کچھ دنوں کے لیے، تو ہمیں پورے دن کی سکیٹنگ کی چھٹی مل جاتی تھی۔ یہ مبارک وقفے معمول میں تھے، لیکن نہیں بے شک موازنے کے قابل ان چھٹیوں سے جو ہمیں ملتی تھی عیسائیوں کی عید اور عید الفصح پر۔ 3 ہفتے ہر ایک میں میرے ابتدائی اسکول کے دنوں میں بعد میں افسوسناک طور پر کم کر کے 2 ہفتے ہو گئے، اور پھر اگر میری اس نقصان سے متعلق یاد مجھے گمراہ نہیں کر رہی، محض 10 دن۔ لیکن چھٹیاں تو گرمیوں کی چھٹیاں تھیں۔ 2 مہینوں کی طے شدہ چھٹیوں کا عرصہ ہمیں گرمیوں کے وقت ملتا تھا، اور یہ وہ مہینے تھے جس کی طرف پورا سال گھومتا تھا۔ نیکسٹ ہے جی تھرڈ پیراگراف۔ 2 مہینے ایک لمبا لمبا وقت لگتا تھا ان دنوں میں۔ یقیناً مجھے عادت تھی اس احساس کے ہونے کی کہ تمام عملی مقاصد کے لیے میں امید رکھ سکتا ہوں اس دور کی مستقل شدید خوشی سے۔ میں جولائی کی چمکتی دھوپ میں چراگاہوں کو پار کرتے ہوئے گھر چلتے ہوئے جا سکتا تھا، اپنے اسکول کے گرمیوں کے کپڑے پہنے ہوئے جس میں سرمئی کرکٹ قمیض، سرمئی گھٹنوں تک کا پجامہ اور لال ویٹسن کی ہلکی پھلکی جیکٹ تھی، اور اپنی خوشی کا ذائقہ چکھنا شدید لطف سے باخبر ہوتے ہوئے۔ میں بمشکل یقین کر سکتا تھا کہ 3 سخت اسکول کے عرصے یقیناً گول گھومتے ہوئے دور ہو گئے تھے، اور شدید خواہش کی تھی اس کے لیے، خواب دیکھا تھا، تقریباً ایسا لگتا تھا کبھی کبھی افسانوی گرمیوں کی چھٹیاں ہاتھ میں تھیں جو ابھی تک خراب نہیں ہوئی، برقرار اور امید دلانے والی، بالکل سامنے موجود ہیں۔ یہ سب بہت زیادہ اچھا لگتا تھا کہ اس پر یقین کرنا مشکل تھا۔ خواہشات اس زندگی میں سچی نہیں ہو جایا کرتی، مجھے یہ پتا تھا۔ میرا تمام ابتدائی بچپن میں نے شدت کے ساتھ 3 پہیوں والی سائیکل کے لیے خواہش کی تھی، جو میرے والدین برداشت نہیں کر سکتے تھے، اور بعد میں یہ خواہش سائیکل میں بدل گئی تھی، اور یہاں بھی میں مستقل طور پر مایوس تھا۔ میری پہلی سائیکل میں نے اپنے لیے خریدی تھی جب میں 21 سال کا تھا، انعام کی رقم کے ساتھ جو میں نے ایڈنبرگ یونیورسٹی میں جیتا تھا۔ کس طرح میں کھڑا ہوتا تھا مٹھائی کی دکانوں کے باہر خالی جیبوں کے ساتھ 1 یا 2 پیسے کی آرزو کرتے ہوئے کہ حقیقت میں حاصل کر لوں کسی طریقے، یا انتظار کرنا ہجوم کے کنارے جو آئس کریم کے ٹھیلے کے ارد گرد ہوتا، یہ سوچتے ہوئے چاہے آئس کریم والا ہو سکتا ہے کہ معجزانہ طور پر متاثر ہو جائے کہ مجھے ایک کارنٹ یا ایک سلائیڈر مفت میں پیش کرے۔ یہ چیزیں کبھی حقیقت میں واقع نہیں ہوئیں۔ چند سکے ہفتے میں جو جیب خرچ ہمیں ملتا تھا پیسوں کے ڈبے میں رکھنا ہوتا تھا اور محفوظ کر لینا ہوتا تھا، اور ہمارے ابتدائی بچپن کے دوران لائنل، سلویا اور میں نے کبھی کوئی چیز نہیں لی تھی ہمارے خرچ کرنے کے لیے۔ اب تک گرمیاں اور گرمیوں کی چھٹیاں آ گئی تھیں، اسکول کا سال اختتام کو آ گیا تھا، اور انسان نے خود کو پا لیا تھا آخر کار صندوقوں اور سفری بیگوں کی طرف کھڑا ہوا باہر نمبر 6 ملر فیلڈ پلیس کے انتظار کرتے ہوئے کرائے کی گاڑی کے لیے، شاندار گاڑی جو خاندان کو اور ان کے سامان کو ریلوے اسٹیشن تک پہنچانے کے لیے تھی۔ یہاں پہ جی اس چیپٹر کی ٹرانسلیشن جو اردو میں ہے یہ بھی کمپلیٹ ہو گئی ہے۔
مجھے پلیز کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو اس طرح سے ٹرانسلیشن کیسی لگی. اف اٹ از ہیلپنگ تو آئی ول ٹرائی مائی بیسٹ کہ میں باقی چیپٹرس کی بھی اس طرح سے ٹرانسلیشن جو ہے وہ کور کر دوں. ٹو دا پوائنٹ ہوگی انشاءاللہ, سینٹینس بائی سینٹینس ہوگی, اینڈ اٹ ول ریئلی ہیلپ یو. اور اگر ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو پلیز لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو نوٹیفیکیشنز مل جائیں فیوچر میں جو ویڈیوز جو نیکسٹ ہوں گی ان کی. اور اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اور ہاں, اور آپ نے ویڈیوز کو شیئر بھی کرنا ہے کیونکہ یہ ایجوکیشنل ویڈیوز ہیں, جتنی زیادہ آپ شیئر کریں گے اتنا ہی اسٹوڈنٹس کا جو ہے وہ بھلا ہو جائے گا. اور آئی ول ٹرائی مائی بیسٹ کہ اس بک کو جلدی کور کروں. اپنا بہت سارا خیال رکھیں, دعا میں یاد رکھیں, چینل کو ضرور سبسکرائب کریں, کمنٹ ضرور کیجیے گا, اور اللہ حافظ.